अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज 7 सितंबर 2021 को मेरे व्हाट्सएप पे मौलाना यूनुस साहब बोल्टन इंग्लैंड से उन्होंने एक लंबा चौड़ा मैसेज और एक कॉल रिकॉर्डिंग भेजी। उस लंबे चौड़े मैसेज के अंदर अभी हालिया दिनों में जो मरकज़ अहले सुन्नत बरेली शरीफ से मुंबई के एक इमाम साहब पर हुक्म शरा सुनाया गया है, उस पर चंद भोंडे एतराज़ात किए गए हैं। तो मैं उन साहब से और उन जैसी जहनीत रखने वालों से जो वक्त के इंतज़ार में थे कि कब हम मरकज़ से बगावत कर लें, ऐसे वक्त में हमें हमारे शेख़ आज़म सैयदी सरकार ताजुल शरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बड़ी शिद्दत से याद आती है कि जब हज़रत ज़ाहिरी हयात में थे तो ये सारे फितने खामोश थे। आज लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं, इसको भी काट दिया, उसको भी काट दिया, उसको भी काट दिया। मेरे भाई, किसी को काटा नहीं जाता है, शरा का हुक्म बयान किया जाता है, कुरान और सुन्नत के फ़ैसले बताए जाते हैं। अब जिनके नफ्स खबीस हों, जहन बागी हो, तबीयत आज़ाद हो, वो नहीं मानने वाले। जिसे आज हम मौक़िफ़ ताजुल शरिया कहते हैं, असल में ये कुरान और सुन्नत का सच्चा फ़ैसला है। इसी से हुजूर ताजुल शरिया पूरी ज़िंदगी चिमटे रहे और सारे अकाबिरीन इसी फ़ैसले पर कायम रहे और हमें भी रहना है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम का इरशाद गिरामी है कि क़यामत तक मेरी उम्मत में एक गिरोह ऐसा होगा जो हमेशा हक़ गोई से काम लेगा और बातिल का मुकाबला करेगा, और वो तादाद में कम होगा। ये क्या लोग बात करते हैं कि फ़ुला साहब वीडियो पे आ गए, फ़ुला साहब ने तस्वीर बना ली। एक एक का नाम क्यों लेते हो? शरा सब पर हुज्जत है। वो कौन जो शरा पर हुज्जत हो? शरीयत पर कोई हुज्जत नहीं है। और फिर मैं बाज़ नादानों को देखता हूँ कि मिसाल में पेश करते हैं कि फ़ुला खलीफा ताजुल शरिया ने वीडियो बना ली। हाँ, मैं जानता हूँ कुछ ऐसे भी नालायक हैं कि जिन्होंने हुसूल दुनिया के लिए खिलाफत हासिल की, और ख़िलाफ़त हासिल होने के बाद जिस चीज़ की हज़रत ने पूरी ज़िंदगी मुखालिफत की है उसी पर उनका अमल हो रहा है। तो लोग तो उन्हें खलीफा कहते रहे, लेकिन हकीकतन उनकी खिलाफत बाकी नहीं रही। सरकार ताजुल शरिया बवक्त अताए खिलाफत ये बात इरशाद फरमाते हैं, बशर्ते इल्म व अमल। तो जब अमल ही नहीं रहा तो खिलाफत कहाँ से बाकी रही? लोगों की नज़र में बनते हैं फिर खलीफा। तो ऐसे जितने भी खुलाफा हैं, अवाम अहले सुन्नत को चाहिए कि उनसे दूर रहे। दूसरी बात, मरकज़ का जो हुक्म आया है, जिसे लेकर आज लोग उनकी खिदमत गिनवा रहे हैं कि उन्होंने फ़ला मौके पर यह खिदमत कर दी, फ़ला मौके पर वो खिदमत कर दी, अब उनको भी काट दिया गया है। मेरे अज़ीज़, मेरे भाई, ज़रा ये बताएं कि जब पहली मर्तबा उन पर मरकज़ से फतवा आया था तो उन्होंने उसे एक्सेप्ट किया, कबूल किया, हाजिर हुए, शर्मिंदगी का इजहार किया, नादिम हुए और उससे तौबा भी की, उसे हराम भी जाना। तो अब ख़ुद सोचिए कि जो शख्स हराम जान रहा है फिर उसके बाद फिर उसी फेल में मुब्तला है, तो फासिक तो वो हुआ ही, दोगला भी हो गया। तो अब ऐसे शख्स से क्या ताल्लुक़ रखना। अब दूसरी ऑडियो की तरफ आते हैं। मरकज़ अहले सुन्नत का हुक्म है, हमें बिल्कुल कबूल है, एक हब्बा बराबर हम उससे हट नहीं सकते हैं, ठीक है, चूँकि वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में है। अब जिन को एतराज़ है वो ऐसा करें कि उसके मुकाबले में कुरान और हदीस से दलीलें पेश करें। जिन उलमा ने वीडियोग्राफी की इजाज़त भी दी थी वो फ़कत इस हद तक कि दीनी मजालिस की रिकॉर्डिंग करके उसे आम किया जाए, सिर्फ़ इसी हद तक दी थी। न ये कि हर मौका महल की तस्वीरें खींची जाए और जब लोग स्टेज पर मुसाफे के लिए आ रहे हैं तो उस सुन्नत को तर्क करके माज़अल्लाह सेल्फ़ी ली जाए। यहाँ तक हो रहा कि मुसाफा नहीं किया जा रहा, सेल्फ़ी ली जा रही, मॉडल बने फिर रहे हैं, खाने की, फिरने की, घूमने की, पता नहीं कहाँ कहाँ जाकर सेल्फियाँ खींचते हैं। क्या इन सब के लिए इजाज़त दी थी उलमा ने माज़अल्लाह? तो जिन्होंने जवाज़ का हुक्म दिया, जाकर उन्हीं से इसका हुक्म पूछो। क्या इन सारे मौक़े पर तस्वीर लेना जायज़ है? वो ख़ुद इसे हराम कहेंगे। खुदारा कुछ तो होश के नाखुन लो, दीन का मजाक ना बनाओ। अब दूसरे नंबर पे एक साहब ने हुजूर काज़ी महाराष्ट्र उम्दतुल उलमा
زبدۃ الازکیہ حضرت العلام الحاج الشاہ حافظ و قاری مفتی حضور مفتی محمود اختر صاحب قبلہ دامت برکاتہم القدسیہ، اللہ کی قسم اتنے بڑے عالم ہیں اور ایسے متقی پرہیزگار۔ میں کلیم حنفی رضوی جلدی کسی کو مانتا نہیں ہوں اور نہ جلدی کسی کی دست بوسی کرتا ہوں۔ حضرت کی قدم بوسی کرنے کو میں اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں، بلکہ کرتا بھی ہوں جب بھی موقع ملتا ہے۔ شرم آنی چاہیے آپ کو کہ ایک ایسا عالم دین کہ جس کی عمر کا بڑا حصہ خدمت اسلام میں گزرا اور جو اتنا متقی پرہیزگار ہے کہ جس کی خلوت ہو، جلوت ہو، مجمع عام ہو، گوشہ تنہائی ہو، ہر جگہ وہ مخلص ہو کر خدمت دین کر رہا ہے۔ تقویٰ طہارت کا یہ عالم ہے کہ جس کی تہجد تک نہ چھوٹتی ہو، اس پر چھیٹا کشی کر رہے ہو۔ ایک شخص اٹھا کر اچانک فون لگا دیتا ہے اور بولنے کا موقع نہیں دیتا، بڑبڑ بولے جاتا اور اس ریکارڈنگ کو عام کرتا اور اسی میں تمہاری فتح ہو گئی۔ جاہلوں، اسے فتح کہتے ہیں کیا؟ تو ایک مرتبہ مجھ سے بات کر لو، تم کو بھری دوپہر میں ستارے دکھا دوں گا۔ جاہل کہیں کہ اس چلا پکار کا نام اور اس طرح بڑبڑ کرنے کا نام تم نے مناظرہ جتنا رکھ لیا ہے۔ مفتی محمود اختر صاحب وہ شخصیت ہے جن کے سامنے تمہارے ابا بھی زانوی ادب طے کریں گے، جن کے علم و فضل، تقویٰ طہارت اور بالخصوص تفقہ فی الدین کا یہ عالم ہے کہ حضور تاج الشریعہ رضی اللہ تعالیٰ جن پر اعتماد فرماتے تھے اور اکثر علماء کو مشورہ دیا کرتے تھے، نئی عمر کے علماء کو، کہ مفتی محمود اختر صاحب سے رجوع کیا کریں۔ جی ہاں، اور اکثر کئی پیچیدہ مسائل میں جن سے میں خود رجوع کرتا ہوں اور الحمدللہ میرا مسئلہ فی الفور حل ہوتا ہے۔ ایسا مخلص عالم کہ جسے دعوت میں بلایا جائے تو کسی طرح کی کوئی ڈیمانڈ نہیں، بسا اوقات لوگ محض مسافے پر اکتفا کرتے ہیں اور رکشہ سے روانہ کرتے ہیں، لیکن کبھی پیشانی پر بل نہیں آتا ہے کہ یار میرے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ ہاں، جس کے خلوص کا یہ عالم ہے کہ جب لوگ آدھی رات کو فون لگائیں تو آدھی رات کو فون اٹھا کر مسئلوں کا جواب دیتے ہیں۔ ہاں، اور کئی مولوی ایسے ہیں کہ ڈانٹ ڈپٹ کر کے چلا کر کہ تم نے اس وقت کیسے فون لگایا، لیکن کوئی بتائے کہ حضرت نے کبھی کسی کو جھڑکا ہو، ڈانٹی دی ہو۔ ایسے کم سخن عالم جو ہمیشہ تحقیق میں لگے ہوئے رہتے ہیں، ہمیشہ مطالعے میں، ذکر و اذکار میں ڈوبے ہوئے رہتے ہیں، ایسے شخص کو اچانک فون کر دینا اور ان کے سامنے چلا پکار کرنا اور اسے اس طرح کا نام دینا، حرام الدہر کہیں کہ تمہیں شرم آنی چاہیے۔ وہ کون خبیث شخص ہے جس نے اس طرح کی حرکت کی ہے؟ یاد رکھو، عوام کی نظر میں جو علامہ ہو وہ علامہ نہیں ہوتا ہے۔ اسٹیج توڑ مقرر، مجھے چھوڑ دو، مجھے کہہ لینے دو، اور اس طرح خود اسٹیج سے گر جانا، مائک پھینک دینا، کرسیاں توڑ دینا اور اس پر نعرہ تکبیر و رسالت بلند ہو جانا، یہ عوام کی نظر میں تو علامہ ہو سکتا ہے، اصل میں اہل علم کی نزدیک اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو اسی طریقے کے آج کل جو علامہ بنے پھر رہے ہیں یہ نو مولود لوگ، یہ بہت قابل سمجھ رہے ہیں اپنے آپ کو۔ مفتی محمود اختر صاحب بہت بڑے عالم کا نام ہے، اتنے بڑے عالم کا نام ہے کہ ممبئی میں ان کی نظیر نہیں ہے، ان کی مثال نہیں ہے، خواہ وہ تفقہ فی الدین کا میدان ہو، علم فقہ کا میدان ہو یا تقویٰ طہارت کی بات ہو۔ جی ہاں، اللہ تعالیٰ نے ایسا علم انہیں عطا فرمایا ہے کہ پیچیدہ سے پیچیدہ مسائل جو کہیں حل ہوتے نظر نہیں آتے ہیں، آپ کی بارگاہ میں منٹوں میں حل ہو جاتے ہیں اور چٹکیوں میں بڑے سے بڑا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ ایسے زبردست عالم دین، متقی پرہیزگار، جو اکابر کا فخر ہو، اکابر کا اعتماد ہو، جن پر بڑے بڑے اکابرین نے اعتماد کیا ہو، ان کو کوئی فون لگا دے اچانک اور اس طرح بڑبڑ کر کے فون کاٹ دے اور اسے انٹرنیٹ پہ پھیلا دے کہ یہ دیکھو بات نہیں کر پائے۔ جاہل کہیں کہ تم کو اتنا شوق چررایا تھا تو ایک مرتبہ مجھ سے بات کر لیتے۔ اور بھی بہت سارے مفتی محمود اختر صاحب کے خدام ہیں، آپ کے تلامذہ ہیں، آپ کے غلام ہیں، ان سے بات کر لیتے، تم کو تمہاری اوقات یاد آ جاتی۔ میں عوام سے گزارش کروں گا کہ برائے مہربانی اس طرح کی باتوں میں نہ آئیں، مرکز پر اعتماد رکھیں۔ جو بھی حکم دیا گیا ہے وہ قرآن و سنت کی روشنی میں دیا گیا ہے، اگر وہ غلط ہوتا تو وہ شخص اسے پہلے قبول نہیں کرتا، نہ توبہ کرتا، نہ رجوع کرتا، اور دوبارہ اس فعل میں مبتلا ہو گیا تو آپ خود غور کریں کہ غلطی پر کون ہے۔ اللہ تعالی ہمیں با ادب بنائے، مرکز کا وفادار بنائے،
اور قرآن و سنت کی سچی پیروی کرنے والا بنائے اور اپنے سے بڑوں کا ادب کرنے والا بنائے. با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. خدا تبارک و تعالی اپنے محبوب اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کو ایک رہنے اور نیک رہنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین.